नाज़रीन, जंग 33वें दिन दाखिल हो चुकी है, जो कि अमेरिका ईरान इजराइल जंग है। ईरान के ऊपर जारियत जो कि अमेरिका और इजराइल ने की उसका 33वां दिन है। इस अब जंग की यानी जंग बंदी के हवाले से बात की जा रही है। और कल आपने देखा कि एक बहुत ही अहम अलामिया जो था वो बीजिंग से आया, जो कि पाकिस्तान और चाइना का मुश्तरका अलामिया था, जिसके अंदर मुख्तलिफ नुकात थे। कल हमने उसके ऊपर सैर हासिल बात की थी, मगर वो पाँचों नुकात जो हैं उसके ऊपर अब बात हो रही है। अब ये कहा जा रहा है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो आज कौम से खिताब करेंगे, यानी कि पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक कल सुबह, और उसके अंदर अहम ऐलानात करेंगे। वो अहम ऐलानात क्या होंगे? क्या वो बीजिंग की जो एक गाइडलाइन प्रोवाइड की गई है, जिसमें कि चीन ने बहुत एक न्यूट्रल रोल प्ले करते हुए और पाकिस्तान ने अपना वो स्टेटमेंट दिया है, उस दौरान जो कहा गया है कि मुख्तलिफ हवालों से, और वली नसर साहब ने तो ट्वीट भी की कि इस मौके के ऊपर ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान के और चाइना के वज़राए ख़ारजा बात कर रहे थे, बल्कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब भी वहाँ पर मौजूद थे। और उनकी मौजूदगी में ज़ाहिर है कि ये सब बातचीत हुई। याद रहे कि जनरल आसिम मुनीर ही वो शख्सियत है जिन्होंने डायरेक्ट रब्ता किया था प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, और ये ऑफ़र किया था कि पाकिस्तान जो है वो फैसिलिटेट करना चाहता है। फिर पाकिस्तान की अपनी जो एफर्ट्स उसके बाद रही हैं, और जो चारों वज़राए ख़ारजा की इस्लामाबाद के अंदर मीटिंग हुई, जिसमें मिस्र, तुर्की, सऊदी अरब और पाकिस्तान के वज़राए ख़ारजा थे। उसके बाद वज़ीर ख़ारजा जो है वो तशरीफ़ ले गए थे इसहाक डार साहब चाइना। वहाँ पे उनकी चाइनीज़ जो काउंटर पार्ट हैं, हम मनसब हैं, उनके साथ बातचीत हुई थी। और उसके बाद ये 5 नुकात का अलामिया कल दिया गया था, जिसमें कहा गया कि फौरी तौर पर जंगबंदी की जाए, सिक्योरिटी की बात की गई थी, इंसानी हुकूक की बात की गई थी, और साथ में ये कहा गया था कि जो चार्टर है अक़वाम मुत्तहिदा का, उसके मुताबिक मसाइल का हल किया जाए। आबना हुर्मुज़ के हवाले से भी उसको खोलने और उसकी जो सिक्योरिटी है उसको यकीनी बनाने के ऊपर भी कल के अलामिये के अंदर बात की गई थी। अब उसके बाद पे दर पे बात हो रही है। एक्सियोस के साथ प्रेसिडेंट ट्रंप ने बात की है, और प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये जो अमरीकी जरीदा है उसके साथ वेबसाइट है उससे बात करते हुए उनके कॉरेस्पॉन्डेंट से ये कहा है कि ईरान के साथ पेशरफ्त हो रही है। उसके बाद थोड़ी देर पहले फिर प्रेसिडेंट ट्रंप जो है उन्होंने ईरान को ख़तरनाक नताइज की धमकी दी है, और अब ये कहा जा रहा है कि उन्होंने ये कहा कि नेटो के ख़िलाफ़ भी वो अपने खिताब के अंदर बात करेंगे। ये याद रहे कि नेटो से निकलने के हवाले से ऑलरेडी अमेरिका के अंदर बातचीत शुरू हो चुकी है, और ये जो अलायंस है इससे प्रेसिडेंट ट्रंप बिल्कुल खुश नहीं है कि इस पूरे तनाज़े के अंदर इस अलायंस ने ना सिर्फ अपना उनकी मदद नहीं की, बल्कि फ्रांस, इटली, स्पेन जो है उन्होंने अपने आप को इस मामले से ना सिर्फ अलग रखा, अपनी फ़िज़ाई हुदूद तक को जो है वो बंद कर दिया। बरतानिया जैसा जो पार्टनर था अमेरिका का, उसने भी अपने हाथ खींचे। तो प्रेसिडेंट ट्रंप क्या कह सकते हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ क्या ये जो बीजिंग का पर्सपेक्टिव है ये आगे बढ़ेगा और इसके ऊपर जो है वो बातचीत होगी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। क्या यूएई जंग में कूद सकता है? क्योंकि वॉल स्ट्रीट जर्नल की ये स्टोरी है कि यूएई जो है उसकी तरफ से ये खबरें आ रही हैं कि वो शायद इस जंग के अंदर या आबनाए हुर्मुज़ को खुलवाने के लिए वो इजराइल के साथ मिले। ये बहरहाल अभी तक खबरें हैं, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। ईरान अमेरिका जंग के हवाले से दुनिया क्या देख रही है, वर्ल्ड ऑर्डर कैसे बदल रहा है, एक बहुत बड़ी सुपर पावर को कितनी बड़ी हजीमत उठानी पड़ सकती है आने वाले दिनों में, और क्या नए जो अलायंस हैं वो इस जंग के खात्मे के बाद बनने जा रहे हैं। ये सारा वो मंजरनामा है जिसके ऊपर हम बात करेंगे। हमारे आज के मेहमान बहुत ही मुअज़्ज़ज़ और अहम मेहमान हैं। हमें तेहरान से जॉन हुसैन साहब जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं वो ज्वाइन कर रहे हैं। हमारे साथ एयर कमोडोर जनाब खालिद चिश्ती साहब भी मौजूद हैं, जिनसे हम जो दिफाई इस वक्त जंग है उसके ऊपर से भी उस पर भी बात करेंगे। सैयद मोहम्मद अली साहब भी दिफाई तज्ज़िया निगार हमारे साथ यहाँ पे मौजूद होंगे, और हुसैन हक्कानी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। तो सबसे पहले मैं तेहरान जाना चाहती हूँ, और तेहरान में जॉन हुसैन साहब मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे मैं पूछना चाहती हूँ, जॉन, एक तो मैं आपको फुटेज अपने नाजरीन को दिखाऊँ कि तेहरान की सड़कों पर ख़ास करके उनका जो स्क्वायर है वली असद स्क्वायर, वहाँ पर पाकिस्तान की हिमायत में कल रात को एक मुजाहरा हुआ, एक बड़ी रैली हुई। सिर्फ यहाँ नहीं बल्कि मशहद के अंदर भी जो है वो एक बहुत बड़ा वहाँ पे भी रैली, और ख़ुद जो इमाम रज़ा का रोज़ा है उसके जो कोर्टयार्ड है, सहन है, उसके अंदर भी पाकिस्तान के परचम जो
ہیں وہ کل لہرائے گئے ہیں. جان میں آپ کو پہلے یہ دکھا دوں پھر میں آپ سے وہاں کی انوائرمنٹ پوچھنا چاہتی ہوں. ذرا دیکھیے گا جو ہم چلا رہے ہیں آپ کو شکریہ پاکستان کے نام سے جو لوگ ہیں وہ پاکستان کو تہران کی گلیوں میں کس طرح سے شکریہ ادا کر رہے ہیں. تو جان آپ بتائیے یہ کیا جو فوٹیجز ہیں یہ آپ نے دیکھی ہیں, یہ مناظر خود دیکھے ہیں, اور کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے لوگوں کے اندر پاکستان کے لیے تشکر جو ہے وہ کس حد تک ہے وہاں پہ؟ مساس میں بہت بہت شکریہ مجھے بلانے کے لیے. بالکل یہاں پہ جو اب پاکستان کی نہ صرف گورنمنٹ اور عوام جنرلی تھینک یو کرتی ہے بلکہ باقاعدہ طور پہ پاکستان کے لیے خاص ایونٹس جو ہیں وہ منعقد کیے جا رہے ہیں. ولی اثر پہ آپ نے خود دکھایا کہ کس طریقے سے ریلیز ہوئی, پاکستانی پرچم لہرائے گئے, پاکستانی مختلف سپیکرز کو جو ہے وہ بلایا گیا بات کرنے کے لیے عوام سے. اور بالکل یہاں پہ تاثر پاکستان کے حوالے سے میں اگر آپ کو پرسنلی بھی بتاؤں, میں بھی پاکستانی ہوں, تو اگر کسی کو پتہ چلتا ہے کہ میں پاکستانی ہوں تو وہ مجھے گلے لگاتے ہیں, مجھے تھینک یو بولتے ہیں, جبکہ میں نے تو کچھ کیا نہیں. بہرحال مجھے تھینک یو بولتے ہیں کہ آپ پاکستانی ہو اور آپ لوگ بہت ساتھ کھڑے ہوئے ہیں ایران کے اور بہت زیادہ ساتھ دے رہے ہیں ایران کا. تو ایک برادرانہ تعلق جو تھا میرے خیال میں وہ اس سے بھی زیادہ اس کے اندر جو ہے وہ پاکستان اور ایران کو ایک ساتھ ایک قوم کے طور پہ ایرانی جو ہے وہ ویو کر رہے ہیں. تو انڈیڈ ایک بہت پازیٹیو سینٹیمنٹ ہے, اور اس کے اندر اوور آل نہ صرف عوام کے لیول پہ تھینک یو بلکہ گورنمنٹ کے لیول پہ جو کوششیں جاری کی ہیں پاکستان نے, جو جاری رکھی ہیں ہمیشہ سے 12 دن کی جنگ سے لے کر اب تک, ان سب چیزوں کے لیے جو ہے وہ تھینک یو کرتے ہیں لوگ, پرسنلی بھی کرتے ہیں اور ویسے بھی کرتے ہیں. زبردست. یہ تو بڑا, میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان کے اندر بڑی وارمنس ہے اور ایران کے عوام کے ساتھ ہمدردی ہے. ایران کے اوپر جو جارحیت ہے اس کے خلاف پاکستان کے اندر بہت ایک غم اور غصہ ہے. یہ بات تو ہے اپنی جگہ پہ. یہ بھی میں پوچھنا چاہوں گی کہ اب یہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ اب اعلان کریں گے یا جو بھی تقریر کریں گے, اور ساتھ میں کل جو بیجنگ کے اندر ایک اعلامیہ آیا ہے, کیا خبریں ہیں آپ کے پاس؟ تہران اس بیجنگ کے جو اعلامیے کو کس طرح سے دیکھ رہا ہے, اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ڈائریکٹ جو تعلق ہے, رابطہ ہے, وہ قائم ہوا ہے امریکہ اور تہران کے درمیان؟ مس آسما, آئی تھنک جب یہ مذاکرات شروع ہو رہے تھے, جب خبریں پہلی دفعہ آ رہی تھی کہ بات چیت چل رہی ہے, ٹرمپ جب کہہ رہا تھا, تو میں نے آپ کے شو میں بیٹھا ہوا تھا, میں نے کہا تھا کہ ایسا نہیں ہو رہا ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ڈیمانڈز ایکسچینج ہو رہی ہیں لیکن کوئی نیگوسیشنز جو ہیں وہ امریکہ کے ساتھ نہیں ہو رہی. پاکستان کے تھرو ایز اے میڈیٹر پاکستان جو ہے جو ایڈ کر رہا ہے, اس کے اندر ایران اپنی طرف سے جو ڈیمانڈز ہیں وہ اس نے سامنے رکھی 15 پوائنٹس کے ایکسچینج میں. لیکن اراغچی صاحب کا جو بیان ہے وہ اگر ہم دیکھیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ چائنا, جب ان سے سوال پوچھا گیا کہ چائنا پاکستان یا سیکورٹی کاؤنسل تو انہوں نے کوئی گارنٹی دے سکتا ہے نہیں, تو انہوں نے جواب میں کلیئرلی کہا کہ کوئی سیکورٹی کاؤنسل جو ہے بھی, سیکورٹی کاؤنسل خود سے بھی کوئی گارنٹی جو ہے وہ نہیں دے سکتا, کیونکہ امریکہ پہلے چائنا, رشیا, یو کے, فرانس, جرمنی, پورے یورپین یونین کے ریپرزنٹیٹیو اور یو ایس, ان سارے ملکوں نے جے سی پی او ایگریمنٹ, جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن 2015 میں کیا, اور امریکہ نے اس کو بھی آنر نہیں کیا. تو ابھی حکومت کے لیول سے جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے وہ یہ کی جا رہی ہے کہ امریکہ جو پریکٹیکل سٹیپس ہیں وہ دکھائے کہ وہ یہاں سے ایگزٹ کر رہا ہے, یا فار ایگزامپل کوئی اور چیز جو پریکٹیکلی نظر آئے جس میں پتا ہو کہ دوبارہ جنگ کا خدشہ نہیں ہوگا, کیونکہ کنسرن سارا وہی ہے کہ مسٹرسٹ ہے کہ دوبارہ 4 مہینے بعد, 5 مہینے بعد, 6 مہینے بعد دوبارہ کہیں حملہ نہ ہو جائے. تو بالکل اچھی بات ہے, کوششیں اچھی بات ہے, اور پاکستان نے بہت اچھا کردار نبھایا ہے. لیکن انفارچونیٹلی کوئی اگر گارنٹی کر سکتا ہے اس چیز کو تو وہ صرف امریکہ کا ایگزٹ گارنٹی کر سکتا ہے اس جنگ میں, اکارڈنگ ٹو ایرانین آفیشلز. اور ایگزٹ کے حوالے سے سید محمد علی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے, مگر میں خالد چشتی صاحب آپ کے پاس آنا چاہوں گی کہ یہ بتائیے گا کہ اب زمینی فوج کی ایک طرف بات ہو رہی تھی کہ جی وہ اتاری جائے گی, اور خار جو ان کا جزیرہ ہے اس کے اوپر, اور پھر آپ نے دیکھا پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایک پوری انوائرمنٹ کل بنائی کہ بھائی ہم تو فتح کر لیں گے, برباد کر دیں گے, تھوڑی دیر پہلے بھی کہا, پھر رات میں آپ نے مختلف ان کے سٹیٹمنٹس دیکھے. آپ کو کیا لگتا ہے زمینی فوج کی تیاری صرف دھمکی کی حد تک ہے, یا واقعی ایران کے خلاف جو ہے وہ امریکہ جا سکتا ہے اس حد تک؟ بہت شکریہ آسما شاہی صاحبہ, آپ نے انوائٹ کیا. دیکھیے امریکہ تو دھمکی تو ہم کئی مہینوں سے سن رہے ہیں, دسمبر سے جب تک ملٹری ڈپلائمنٹ شروع ہوئی تھی دھمکیاں شروع ہو گئی تھیں, اور ایک ریزالو بھی نظر آتا تھا امریکہ کا. امریکہ کے صدر نے ایران کو یہ تھریٹ کیا تھا کہ آپ کے لیے تباہی کا جو مقدر ہے وہ آپ کا لکھا جا چکا ہے, ایک فرق ہے صرف وہ ٹائم کا ہے, اور ٹائم میرے ہاتھ میں ہے. وہاں سے دھمکیاں شروع کی تھی انہوں نے,
और अब ये जो 32-33 दिन जंग को हो गए, दुनिया गवाह है, ये तारीख का हिस्सा बन चुकी है। जहां तक पोस्टरिंग का जिक्र कर रही हैं आप, अमेरिकन प्रेसिडेंट कह रहे हैं कि मैं आ रहा हूं और अभी 82 एविएशन ब्रिगेड ला देंगे, एयरबोर्न ब्रिगेड आ जाएगा। तो आई थिंक आपके व्यूअर्स के लिए मैं ये अर्ज करता चलूं कि पहले मैं क्विकली कंपैरिजन करता चलता हूं कि ये कितना आसान या कितना चैलेंजिंग होगा अमेरिका के लिए। ईरान जो है वो 4 गुना इराक से बड़ा है, और इराक की जब 2003 की जंग हुई थी, सद्दाम हुसैन के खिलाफ जो ऑपरेशन हुआ था, तो उस पर 48 दिन तक अमेरिका ने बमबारी की थी, जबकि मोस्टली इराकी एयरफोर्स ना होने की नहीं, ऑलमोस्ट जीरो थी, और ये नो फ्लाई जोन था कई सालों से और महीनों तक बरकरार रहा था। उसके बाद उन्होंने 48 दिन बमबारी की थी। उस मुल्क पर बमबारी की थी जिसका तकरीबन सारा इलाका डेजर्ट है, उसमें टेरेन्स नहीं है, पहाड़ नहीं है। ईरान 4 गुना बड़ा है, इसका 50% पहाड़ या अनइवन सरफेस है। इसको एडवांटेज है टेरेन की, छुपने के लिए, हाइडिंग के लिए, टनल्स बनाने के लिए, और ऑब्वियसली अमेरिका को लॉजिस्टिक के लिए बहुत मुश्किल पेश आएगी। ये जब कहना होता है, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है कि जब आप ड्रॉप करते हैं तो आपको ऑब्जेक्टिव क्लियर करने होते हैं कि आप ट्रूप्स उतारेंगे तो क्या करेंगे। वो कोई आपने वीडियो बनाकर किसी चैनल पर तो रिलीज नहीं करनी कि हम लैंड कर गए, वो कर सकते हैं बिल्कुल, लेकिन उसके बाद जब आपने लैंड करना होता है, पहले सर्वाइव करना होता है, जबकि इसमें पॉपुलेशन बड़ी हॉस्टाइल है। ऑल्दो सुन्नी पॉपुलेशन है, फर्ज किया कारक की मैं मिसाल देता हूँ आइलैंड के ऊपर, तो वहां बेशक सुन्नी हो लेकिन अभी तक लॉयल हैं अपनी हुकूमत के। जब उतारेंगे तो उनको रीऑर्गेनाइज, रीग्रुपिंग करके उन्होंने अपने आप को सस्टेन करना होता। सस्टेन करने के लिए अमेरिका ने उनको सपोर्ट करना है लॉजिस्टिक के पॉइंट ऑफ व्यू से। सपोर्ट कैसे करेंगे? एयरबोर्न पब्लिक एफर्ट कितनी देंगे, राशन कैसे ड्रॉप करेंगे, कम्युनिकेशन कैसे करेंगे, वेपन्स कैसे करेंगे, इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन कितनी एक्यूरेट जल्दी से देंगे कि कहां कहां ईरानी सेगमेंट छुपे हुए हैं जो इन पर फायर कर सकते हैं। एक ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। दूसरा इंपॉर्टेंट ये है कि खारज जैसे आइलैंड या किसी और पर उतर भी जाते हैं तो उसके बाद उतरने का मकसद ये होता है कि इसको वॉर बूटी के तौर पे बार्गेन करना होता है कि हमारे हाथ में ये आ गया है, अब हम आपके खिलाफ ये बार्गेन यूज करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल हाइपोथेटिकली कि आप स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ खोलें, तब हम खारक खाली कर देंगे। आया इतना कंट्रोल कर सकेंगे? एक और टारगेट ऑफ अपॉर्चुनिटी ईरान को मिल जाए। 10,000 के करीब ट्रूप्स होंगे इनके, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। इसको कहते हैं मैरीटाइम एक्सपीडिशनरी यूनिट। इस वक्त 2 मौजूद हैं इस एरिया में जिनकी तादाद है 5,000, अदर देन 40 to 50,000 ट्रूप्स जो इस एरिया में हैं। 5,000 MEUs है जो स्पेशल फोर्सेज जिसको हम कह लें। फिर ये जो 82 एक ब्रिगेड कह रहे हैं, इसके अपने 5,000 है क्योंकि कमांड सेंटर के साथ ही आ रहे हैं। 10,000 लोग अगर आप एक ड्रॉप कर देते हैं आप खारग आइलैंड या किसी पर, तो वो इटसेल्फ एक बहुत बड़ा पोटेंशियल टारगेट होगा। नंबर 1, इस वक्त अमेरिकन नेवी जिनको मैं स्टडी कर रहा हूं, 1800 से 2000 किलोमीटर पीछे इनके एयरक्राफ्ट कैरियर चला गया, वो एब्राहम लिंकन जो जंग लड़ने आया था। दूसरा ग्रीस में रिपेयर हो रहा है, स्ट्रेच हुई है। आखिरी बात इसके ऊपर ये है कि अमेरिकन नेवी बहुत स्ट्रेच है, क्योंकि आपने जब भी इस तरह का टास्क लेना होता है आपको ट्रूप वर्सेस टास्क की एक रेशो रखनी होती है। यानी उस रेशो से अगर आप आउट होंगे तो कामयाबी के चांसेस उतने ही कम हो जाएंगे। और खास तौर पर अगर ग्राउंड एनवायरनमेंट, जमीन पर लोग इतने ज्यादा हॉस्टाइल हों तो वो बहुत ज्यादा खूनी होगा, बहुत ज्यादा एट्रिशन और नुकसान होगा अमेरिका का। वेरी वेरी नाइस। ये मोहम्मद अली साहब, अब ये जाहिर है कि एक खाका बन गया है। एक तरफ प्रेसिडेंट ट्रंप है जो कि कर रहे हैं, अपनी धमकियां दे रहे हैं, दूसरी तरफ बीजिंग का एलामिया है। आपको क्या लगता है, चीन ने जाहिर है कि निगोशिएट किया है या पाकिस्तान ने भेजी हैं, तो अमेरिका से पूछे बगैर तो ये सब चीज़ें सामने नहीं आई हैं, जो कि एक्सियोस ने भी लिखा है। तो आपका तज्जिया क्या है? क्या वाकई बातचीत का आगाज़ हो सकता है या आज ये निकल जाएंगे जंग में से ट्रंप साहब? देखिए, मैं समझता हूँ कि इस वक्त हालात जो हैं और तीनों जानिब से जो सिग्नल्स आपको मिल रहे हैं, चाहे वो ईरान की जानिब से हों, चाहे वो अमेरिका की जानिब से हों, चाहे वो चीन की जानिब से हों, वो डी एस्केलेशन की जानिब निशानदेही करते हैं। अच्छा। और मैं इसमें पुरुमीद हूँ कि आने वाले दिनों और हफ्तों में हम डी एस्केलेशन देखेंगे, और उसकी 3 बुनियादी वजूहात हैं। ठीक, देखें, सदर ट्रंप के जो मिक्स सिग्नल्स हैं उसकी 2 वजूहात हैं, उसको समझना ज़रूरी है। इसको स्ट्रेटेजिक सिग्नलिंग कहते हैं, क्योंकि वो बैक वक्त 4 महाजों पे जंग लड़ रहे हैं। उनकी फ़ौज तो ईरान से बरसरे पैकार है, लेकिन साथ ही साथ वो सफारती महाज पे बहुत ज़्यादा तनहा हो चुके हैं। आप जानती हैं, अरब ममालिक के साथ भी और नेटो में भी, तो उसका भी उनको बहुत एहसास है कि कोई उनकी मदद को नहीं आ रहा, और वो गम गुस्से का इजहार बरतानिया और फ्रांस के लीडरशिप के सामने भी कर रहे हैं। जी। अच्छा,
پھر آپ دیکھیں کہ وہ تیسرے انداز اب اقوام متحدہ میں US کانگریس میں بھی ان کو سپورٹ نہیں مل رہی ہے. چوتھی ان کو اپنے ملک کے اندر بھی رائے عامہ میں بہت تبدیلی آ رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے, تو ان کو ایک سیاسی لیڈر کے طور پہ آپ سمجھیں کہ ان کو اندازہ ہو رہا ہے کہ 1 مہینے کے اندر میں نے سیاسی طور پہ اس جنگ میں بہت بڑی قیمت ادا کی ہے. اور اس لحاظ سے جب جو وہ مکس سگنلنگ کرتے ہیں, جب وہ تھریٹ ڈالتے ہیں, تو وہ ظاہری بات ہے وہ اپنی عوام کو بھی بتا رہے ہیں کہ میں اسٹرانگ ہوں. وہ خالی اس کا ٹارگٹ آڈینس تہران نہیں ہوتا, اس کو ایکسپلین کرنا ضروری ہے. اچھا, دوسری جانب جب وہ بات کر رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں, ان کا وزیر دفاع کہتا ہے یا ان کا وزیر خارجہ کہتا ہے کہ ہم بہت قریب پہنچ چکے ہیں, 2 سے 3 ہفتے میں جنگ ختم ہو چکی ہے, تو یہ سگنل ایران کو نہیں ہو رہا ہوتا, وہ اپنی پبلک کو, وہ چائنا کو بھی سگنل کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اگلے مہینے چائنا جانا ہے, اور چائنا, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, وہ ان کو یہ میسج اگر کنوے نہیں کیا گیا تو کر دیا جائے گا کہ جناب آپ یہ جنگ ختم کر کے ہی آئیں تو کوئی مفید گفتگو ہو سکتی ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ یہ 2 سے 3 ہفتوں کی بات اسی لیے, کیونکہ اب انہوں نے 4-5 ہفتے کے بعد اگر چائنا جانا ہے تو وہ یہ تو نہیں ہو سکتا یہ جنگ کو چھوڑ کے وہ ادھر چلے جائیں. تو دیکھیں اب وہ چائنا جانا ان کے لیے, امریکہ کے لیے, ٹرمپ کے لیے کیا اہمیت رکھتا ہے. وہ اگر اس جنگ میں جیت جاتے ہیں, اپنے اہداف حاصل کر لیتے ہیں, تو وہ ایک وکٹر کے طور پہ چائنا جائیں گے کہ ہم نے اب آپ کو آئسولیٹ کر دیا, اب آپ میری بات سنیں اور میری ٹرمز پہ نیگوشیٹ کریں ورلڈ آرڈر کو. لیکن اب چائنا کے لیے یہ جنگ جو ہے ایک انڈائریکٹ وارفیئر ہے. دیکھیں انٹیلیجنس, ٹارگٹ انفارمیشن, یہ ساری چائنا اور روس سے ایران کو پہنچ رہی ہے. دوسری جانب سفارتی سطح پہ ابھی بھی اگر چیپٹر 7 کی کوئی ریزولوشن ایران کے خلاف سیکیورٹی کونسل میں آتی ہے تو چین اور روس اس کو ویٹو کر سکتے ہیں. اور تیسری بات یہ کہ جو سب سے بڑی ان کی تجارتی منڈی ہے ان کے تیل کی, وہ تو ابھی بھی چین ہے. تو چین ڈیفینیٹلی ڈی ایسکیلیشن میں سب سے زیادہ انٹرسٹڈ ہے, کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ مزید نقصان ایران کی تیل کی تنصیبات کو نہ پہنچے, جو کہ اس کے انرجی سیکیورٹی کے لیے نقصان دہ ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں پاکستان کے ساتھ چین کا اس پروسیس کو سپورٹ کرنا, ایران کو بھی قائل کرنے کے لیے, اس کو مزید نقصان و تباہی سے بچانے کے لیے میں سمجھتا ہوں بہت امپورٹنٹ انیشیٹو. اور یہ اس میں بیجنگ کے اندر جو کل بات چیت ہوئی ہے اس کے اوپر بھی کمنٹ کیجئے گا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ظاہر ہے کہ یہ بھی رپورٹس ہیں کہ آرمی چیف وہاں پہ موجود تھے, ابھی تک کوئی ڈینائل نہیں آیا, اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں وہ وہاں پہ تھے, اور ان کی موجودگی میں یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ یہ جو تصفیہ ہو رہا ہے یا جو فیسیلیٹیشن پاکستان کی طرف سے ہو رہی ہے, چائنا کی طرف سے ہو رہی ہے, یہ ملیٹریلی اس کو زیادہ دیکھا جا رہا ہے اور سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو زیادہ دیکھا جا رہا ہے, ڈپلومیٹیکلی اس کو کم دیکھا جا رہا ہے. اس پہ آپ کیا کہیں؟ جی میں سمجھتا ہوں, دیکھیں ایک امریکی پروفیسر ہیں, ان کا کہنا یہ ہے کہ جنگ جو ہوتی ہے نا وہ نیگوسیشن تھرو آرمز ہوتی ہے. تو یہ ایک حقیقت ہے. میں جون صاحب سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ امریکہ نے جو مذاکرات کی اور تصفیے کی جانب جو پیش قدمی کی ہے یا اس کی خواہش ظاہر کی ہے, یہ انہوں نے اپنے خون پسینے سے یہ پوزیشن حاصل کی ہے. تو گراؤنڈ میں ریالٹی انہوں نے چینج کی ہے, تو پھر امریکہ مذاکرات پہ راضی ہوا ہے. تو ڈیفینیٹلی اب میں سمجھتا ہوں ایران کے لیے بھی موقع ہے. اب انہوں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے نئی ایک وہ رکھ دی ہے شرط کہ جی آپ نئے ہرموز کو کھول دیں تو ہم آپ کے ساتھ جنگ بندی. اچھا یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے, میں نیوٹرل ایک کوئی کامنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بہت امپورٹنٹ اپرچونٹی ایران کے لیے بھی ہے کہ دیکھیں انہوں نے جو اپنے اہداف جنگ کے شروع میں رکھے تھے کہ جی ہم نیوکلیر پروگرام تباہ کر دیں گے, جس کو وہ ہر سال تباہ کرتے ہیں. اچھا پھر وہ انہوں نے کہا کہ جی ہم میزائل صلاحیت تباہ کر دیں گے, وہ تو ہوئی نہیں ہے, وہ روزانہ وہ استعمال کر رہے ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ جی ہم نیوی تباہ کر دیں گے. بھئی نیوی اگر تباہ ہو گئی ہے تو پھر گلف آف ہارمز کھلی ہوتی. اچھا تو اب وہ انہوں نے اپنی جو اصل میں ان کو فیس سیونگ چاہیے, اور آپ سمجھنے کی کوشش میں اپنے ایرانی بھائیوں سے یہ اپیل کروں گا کہ ان کو آپ ایک فیس سیونگ دیں تاکہ جنگ ختم ہو. دس از دا لیسٹ دیٹ دے ایکسپیکٹ. ویری امپورٹنٹ. اس میں پاکستان اور چائنا کا رول بہت اہم ہوگا, کیونکہ دیکھیں گلف آف ہارمز تو پہلے بھی کھلی ہوئی تھی, اب آپ دوبارہ کھول دیں گے تو وہ چلے جائیں گے. اور آخری بات دیکھیں کتنا نیچے آ گیا ہے جو ڈیمانڈز ہیں صدر ٹرمپ کی, اس کا لیول. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی اگر یہ نہیں بھی کھلتی تو ہم چلے جائیں گے. کل وہ کہتے کہ نہیں بھی کھلتی ہمارا کوئی لینا دینا نہیں, اور اگر برطانیہ کو تیل چاہیے تو یا تو ہم سے لیں یا خود ان سے لیں. تو پھر آپ دیکھیں اب اتنا تو ان کا بھرم رکھ لینا. بالکل یہ بھرم کی بات ہے, اب یہ بھرم پہ آ گئی یہ بات. لیکن میں ایک چھوٹی سی بریک لوں گی, بریک کے بعد ہم اس کے اوپر بھی بات کریں گے. امریکہ یہ جنگ ہار رہا ہے اور ایران کا اپر ہینڈ ہے, تو کیسے, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. حسین حقانی صاحب بھی اس پینل میں ہمارے ساتھ ہوں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد.